أشهد أن علي لله وإنا إليه راجعون رزن بقضائه وتسليما لأمره. میں سوچتی ہوں کہ دنیا میں آج کس کس کو شہادت علی مرتضیٰ کا پرسہ دوں. جہان علم و ادب کیا میں تجھ سے بات کروں کہ شرق و غرب میں پھیلی ہوئی سیاہی فکر سنا رہی ہے تیرا چاند ڈوبنے کی خبر. قلم کے ہونٹ سلے ہیں, کلام بے بس ہے, ٹھٹر گئی ہے زبانوں پہ گرمی گفتار. خطیب نہج بلاغا کو ڈھونڈتا ہے خطاب, بتا یہ تیغ مسلمان میں تجھ کو پرسا دوں کہ تیرا زنگ سے لتڑا ہوا اداس بدن سنا رہا ہے تیری بے بسی کا افسانہ. کشیدہ سر ہیں خدا کے پیام کے منکر, یہ میرے دور کے بو جہل و مرحب و انتر. اور ایک تو کے ہے لطف آشنائے زور علی, ترس رہی ہے اسی عزم کو کہ جس کے حضور شجاعتوں کی یہ تاریخ سر جھکائے رہی. علم میں آئی ہوں تجھ سے بھی تعزیت کرنے کہ بند ہے در خیبر مگر نہیں کوئی فصیل کفر پہ جو تجھ کو سرفراز کرے. محاذ جنگ سے جس نے فرار سیکھا نہ ہو, جہان عدل جہان عنایت و احسان, کمال جود و سخا اور عظمت انسان. وہ ایک شخص جو تم سب کا مان رکھتا تھا, وہ ایک شخص جو بے مثل تھا, جو یکتا تھا, وہ جب سے ہم میں نہیں, ہم میں تب سے تم بھی نہیں. میں سوچتی ہوں کہ کس کس کو آج پرسا دوں. آپ نے سنا ہوگا بڑا مشہور قول ہے کہ اگر کوئی غریب روٹی چراتا ہوا پکڑا جائے تو سزا غریب کو نہیں حکمران کو ملنے چاہیے. یہ قول اسی مولا کا ہے کہ جس کے آج ضربت لگائی گئی ہے. تاریخ انسانیت کا پہلا حاکم جس کی حکومت میں کوئی بھوکا نہیں سویا. تاریخ انسانیت کا تنہا حاکم جو اپنے کندھے پر روٹیاں لے کر روزانہ نماز مغرب کے بعد خود یتیموں تک پہنچایا کرتا تھا. فجر کا وقت تھا, نمازی سجدے میں تھا جب اسے ضربت لگی. اور جب اسے ضربت لگی تو اس نے کہا, اس کو رب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہوا. اس ایک جملے نے دنیا کی نظر میں کامیابی کا مفہوم بدل کر رکھ دیا. اب تک کامیابی حکومت کے لیے کسی بھی حد تک جانے میں تھی, حکومت کی خاطر بھائی کے بھائی کو مار دینے میں تھی, سازشوں سے حاصل کیے ہوئے تخت کو خون کے گارے سے بنی ہوئی عمارتوں میں نصب کر دینے میں تھی. علی علیہ السلام کے ایک جملے نے کامیابی کی تاریخ اور مستقبل دونوں کو بدل کر رکھ دیا. نمازی سجدے میں تھا کہ وہ ذلیل پیٹ کے نیچے سے تلوار نکال کر اٹھا اور ایسی ضرب لگائی کہ علماء فرماتے ہیں کہ سر مبارک ایسے کھل گیا جیسے قرآن کھول دیا جائے. بیٹوں نے مولا کو لپیٹ کر چٹائی میں اٹھایا اور گھر کے جانب چلے. ظالم کو پکڑ لیا گیا تھا, چاہنے والوں میں کوہرام برپا تھا, اصحاب کا تانتا لگا تھا کہ قاتل کو پکڑ کر لایا گیا. سلام ہو مولا کے کرم پر, مولا نے پوچھا, کیا میں تیرا اچھا امام نہ تھا؟ امام نے اسے شربت پلانے کا حکم دیا. روایت کہتی ہے جراح کو بلایا گیا. دیکھنے والوں کا کہنا ہے کہ زہر ایسا تھا کہ پیشانی پہ سبز پٹا باندھا گیا تھا, لیکن دیکھ کر یہ معلوم نہیں ہو رہا تھا کہ پٹا زیادہ سبز ہے یا حضرت کا چہرہ. جراح نے زخم میں دھاگہ ڈالا اور دھاگا نکال کر دیکھا تو پایا کہ مغز کے ریشے دھاگے کے ساتھ باہر آ رہے ہیں. اس نے کہا, مولا وصیتیں کیجیے اور زیادہ سے زیادہ دودھ پیجیے. روایت میں ملتا ہے کہ کوفے میں یہ بات پھیل گئی کہ حکیم نے مولا کو دودھ پینے کی صلاح دی ہے. دودھ لانے والوں کا تانتا لگ گیا. مولا حسن نے جب گھر سے باہر قدم نکالا تو دیکھا کہ چھوٹے چھوٹے بچے کوزے میں دودھ لیے ہوئے مولا حسن کے سامنے کھڑے ہیں. اور مولا حسن نے پوچھا, یہ کون بچے ہیں؟ ایک ضعیفہ آگے آئی, اس نے کہا, یہ وہ یتیم بچے ہیں جنہیں مولا روٹیاں پہنچایا کرتے تھے.
ये दुनिया का वाहिद इमाम है जिसे उसके अदल और इंसाफ की वजह से शहीद कर दिया गया। जमीन पर गिरते रहे यतीमों के आंसू, आसमान तक जाकर टकराई गरीबों की आहें, रोती रह गई ज़ैनब उम्म कुलसुम। यतीम हो गए अब्बास, मुझे समझ में नहीं आता कि मैं किसे पुरसा दूँ, बेटियों को पुरसा दूँ, बेटों को पुरसा दूँ, बिलकते हुए यतीमों को पुरसा दूँ, फ़कीरों को पुरसा दूँ, या इस पूरी कायनात को मौलाए कायनात का पुरसा दूँ। हम वक्त के इमाम की खिदमत में इमाम मुत्तकियान हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शहादत का पुरसा पेश करते हैं। وأبناءه المعصومين حجج